बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं कसीम जफर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और ये आपको बताते चलें कि खाद की बोरी की कीमत कम करने के साथ साथ इस पर कीमत भी दर्ज की जाए। जामिया मस्जिद बुरहान में मरकजी सदर किसान बोर्ड पाकिस्तान सरदार जफर हुसैन खान एडवोकेट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिन से। मियां जहाजेब की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार जफर हुसैन ने शुरका से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शुगर मिल्स मालकान ने हुकूमत से मिली भगत करके शुगर मिल्स ने ताखीर से क्रैशिंग सीजन शुरू किया और सबसे बड़ा जुल्म ये किया है कि किसानों को गन्ने की कीमत भी कम दी जा रही है। आगे बढ़े और आपको बताएं, मॉन्ट्रियल कनाडा में नमल यूनिवर्सिटी के लिए फंड रेजिंग डोनर गाला का इनेकाद किया गया। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने $11,000 होनहार तलबा के लिए इस सेमिनार के जरिए जमा किए। कनाडा से देखते हैं सिदरा साकिब की ये खसूसी रिपोर्ट। इल्म की शम्मा को रोशन रखना खास तौर पर पाकिस्तान जैसे पसमानदा और गरीब मुल्क में किसी जहाद से कम नहीं। इस इल्म की शम्मा को रोशन रखने के लिए मॉन्ट्रियल ओलंपिया रिसेप्शन हॉल कनाडा में निम्बल यूनिवर्सिटी के लिए 15 दिसंबर को डिनर गाला फंड रेजिंग सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें शहर के मारूफ बिजनेसमैनों और पाकिस्तानी कम्युनिटी की सरकर्दा शख्सियात ने शिरकत की और इस कार्य खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। पाकिस्तान से खसूसी तौर पर शायर मशरक इलामा मोहम्मद इकबाल के पोते वलीद इकबाल ने इस फंड रेजिंग सेमिनार में शिरकत की। उन्होंने शुरका से खिताब में कहा कि उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया जिन्होंने इस नेक मिशन के लिए फंड्स दिए और इस तकरीब में अपना कीमती वक्त निकाल कर शिरकत की। इस फंड रेजिंग डिनर के जरिए $11,000 की रकम इकट्ठी की गई, जो काबिल और होनहार जरूरतमंद बच्चों में वज़ाइफ की शक्ल में तकसीम की जाएगी। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने हर साल की तरह इस साल भी इस फंड में भरपूर हिस्सा डाला। मुझे भी इस तकरीब का पहली बार हिस्सा बनकर बहुत खुशी और फख्र महसूस हुआ कि मैं भी किसी कार्य खैर में शामिल हूँ। शुरका का कहना था कि अगले साल इस प्रोग्राम को मज़ीद वसी करेंगे और इल्म की शम्मा को कभी नहीं बुझने देंगे। तकरीब में इलियास भट्ट, ताहिर खान, रहीम गिलानी, रियाज खान और डॉक्टर हबीबुर रहमान ने खसूसी तौर पर शिरकत की और इस डिनर गाला की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। खबर शामिल करते हैं बकर से, जहां प्यारे भाई मोहम्मद इमरान हैदर के घर नन्हे मेहमान की आमद हुई है। मोहम्मद इमरान हैदर को अल्लाह ताला ने बेटे से नवाजा है। एमबी न्यूज टीम उन्हें मुबारकबाद पेश करती है। आइए देखते हैं मोहम्मद सखावत की इस रिपोर्ट में। प्यारे भाई मोहम्मद इमरान हैदर के घर नन्हे मेहमान की आमद। अल्लाह पाक ने मोहम्मद इमरान हैदर को चांद जैसा बेटा अता फरमाया है। एमबी न्यूज टीम खुसूसी मुबारकबाद पेश करती है। अल्लाह पाक बच्चे की उम्र दराज फरमाए और वालिदैन का फरमा बरदार बनाए, आमीन सुम आमीन। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से, जहां हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक 4 शराब फरोश गिरफ्तार। 145 लीटर शराब, 350 लीटर लहन और चालू भट्टी बरामद। थाना हवेली लखा और सीआईए दीपालपुर पुलिस की कामयाब कार्रवाई। 145 लीटर शराब, 350 लीटर लहन और चालू भट्टी बरामद। मुनशियात फरोश आशिक मोहम्मद खान, जाकिर हुसैन और मुनव्वर हुसैन को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम आशिक के कब्जे से 50 लीटर शराब, 150 लीटर लहन बरामद। मोहम्मद खान के कब्जे से 25 लीटर शराब, जाकिर हुसैन के कब्जे से 30 लीटर शराब, जबकि मुनव्वर हुसैन के कब्जे से 40 लीटर शराब और 200 लीटर लहन बरामद हो गया। तमाम मुलजमान पर अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए गए। आगे बढ़े और आपको बताएं, स्टेज की खूबरू अदाकारा अक्सा मलिक वीडियो सॉन्ग की रिकॉर्डिंग में मसरूफ। ये सॉन्ग किसने गाया और डायरेक्टर कौन है, तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे नदीम चौधरी से। जी नदीम चौधरी, आगाह कीजिएगा। खूबरू अदाकारा, सराइकी हसीना, मद्दाहों में डांसिंग डॉल के नाम से जानी जाने वाली अक्सा मलिक आजकल स्टेज की दुनिया से दूर हैं, क्योंकि वो एक वीडियो सॉन्ग की रिकॉर्डिंग में मसरूफ़ है। गुलकार हबीबुर रहमान की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया यह खूबसूरत नगमा, इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग के फ़राइज़ मूसा अंजाम दे रहे हैं और इस वीडियो सॉन्ग के डायरेक्टर कामरान बिराज हैं, जबकि प्रोडक्शन कंट्रोलर के फ़राइज़ अब्बास हैदर शाह अंजाम दे रहे हैं। अब्बास हैदर शाह ने एमबी न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अक्सा मलिक अपनी लाजवाब और शानदार परफॉर्मेंस की बिना पर अपने शायकीन, अपने मद्दाहिन का वसी हल्का रखती हैं और उन्होंने
اس ویڈیو سانگ میں جو پرفارمنس دی ہے، یہ ویڈیو سانگ نئے سال کے لیے ان کے مداحوں کے لیے ایک بہت خوبصورت تحفہ ثابت ہوگا۔ اقصیٰ ملک جو اسٹیج کی دنیا میں اپنی لاجواب پرفارمنس کی بنا پر ایک الگ مقام رکھتی ہیں، اس گانے میں انہوں نے بہت خوبصورت پرفارمنس دی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ پرفارمنس، یہ گانا ان کی لاجواب پرفارمنس کی وجہ سے شائقین کو بہت زیادہ پسند آئے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں مری سے، جہاں بیورو چیف ایم بی نیوز راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق مری پرنسپل جناب انوار حسین صاحب کو شاندار ایوارڈ ملنے پر ڈھیروں مبارکباد۔ ہمارے لیے یہ انتہائی خوشی اور فخر کا لمحہ ہے کہ گورنمنٹ ایسوسی ایٹ کالج آف کامرس مری کے معزز پرنسپل جناب انوار حسین صاحب کو اعلیٰ تعلیمی خدمات کے اعتراف میں ڈائریکٹوریٹ آف ایجوکیشن کالجز راولپنڈی ڈویژن کی جانب سے آؤٹ اسٹینڈنگ اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ یہ ایوارڈ کی شاندار کارکردگی اور مسلسل محنت کا نتیجہ ہے، جس کے تحت انہوں نے کالج کی ترقی اور 2024 میں کالج انرولمنٹ کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی خرم منور منج نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف فاشسٹ نہیں بلکہ عوام کی کاسٹ جماعت ہے۔ عوام نے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین کی قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے عام انتخابات میں ووٹ کی طاقت سے کامیاب کروایا، مگر اس عوامی مینڈیٹ کو چوری کرنے والے آج اس کو فاشسٹ قرار دے رہے ہیں۔ ایسا بیان عوامی مینڈیٹ کی توہین ہے۔ شیخو پورہ سے ہمارے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق خرم منور منج ایم این اے نے شادی کی تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ رانا تنویر حسین ہمارے بزرگ ہیں، انہیں اس طرح کے اشتعال انگیز بیانات دینے سے گریز کرنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف نہیں بلکہ حکومت فاشسٹ ہے جس نے نہتے کارکنوں پر گولیاں چلائی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق انصاف عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے ڈی پی او شیخو پورہ بلال ظفر شیخ نے تھانہ اے ڈویژن اور بھدرو گاؤں میں کھلی کچہری لگا کر عوام کی شکایات کو ترجیحی بنیادوں پر سن کر حل کیا۔ ان میں سے کچھ شکایات کے فوری حل کے لیے متعلقہ پولیس افسران کو بھی یہ احکامات جاری کیے۔ شیخو پورہ سے ہمارے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق ڈی پی او شیخو پورہ نے کہا ہے کہ شیخو پورہ پولیس کی جانب سے عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ عوام تھانہ جات سے جدید سروسز سے مستفید ہو رہے ہیں۔ عوام کے لیے میرے سمیت تمام پولیس افسران کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی کوارڈینیٹر چودھری محمد اختر گورایا نے کہا ہے کہ حلقہ پی پی 139 میں نواز لیگ کے رانا طاہر اقبال کی کامیابی دراصل وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی قیادت پر بھرپور عوامی اعتماد اور ان کی عوام دوست سیاست کا نتیجہ ہے۔ شیخو پورہ سے ہمارے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق چودھری محمد اختر گورایا نے معززین علاقے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کی قیادت میں اب ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی عوامی خدمت کا یہ سفر جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام نے پاکستان تحریک انصاف کی انتشار فتنہ فساد کی سیاست کو مسترد کر دیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے، جہاں اپنے نمائندے خادم حسین کی رپورٹ کے مطابق عورت فاؤنڈیشن نے او ٹی ایم کے تعاون سے غیر رسمی ویسٹ مینجمنٹ خواتین کارکنوں کے لیے تربیتی سیشن کا اہتمام کے موقع پر سمرہ ہاشمی، ریزیڈنٹ ڈائریکٹر صوبائی پروجیکٹ مینیجر نبیلہ شاہین، ارشد رفیق کے تعاون سے غیر او ٹی ایم عورت فاؤنڈیشن نے رسمی ویسٹ مینجمنٹ خواتین کارکنوں کے لیے تربیتی سیشن کا اہتمام کیا۔ عورت فاؤنڈیشن نے جنسی استحصال اور بدسلوکی کے بارے میں آگاہی دی۔ عورت فاؤنڈیشن نے پیشہ ورانہ صحت اور حفاظت کے بارے میں بھی معلومات دی۔ صوبائی پروجیکٹ مینیجر نبیلہ شاہین نے معاشرے میں خواتین کو درپیش صنفی عدم مساوات کے سیشن سے تربیت کا آغاز ہوا۔ انہوں نے غیر رسمی سالڈ ویسٹ کے انتظام کے شعبے میں عورتوں کی مردوں کے مقابلے میں کم اجرت والے مسائل پر بات کی۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ خواتین کو اپنی آمدنی رکھنے کا کوئی حق نہیں ہے اور انہیں گھر اور کام پر ہمیشہ صنفی امتیاز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ App will create a solution that will combine technology with sustainability. That is truly commendable. And this app has the potential to make a
positive change on the environment as well as it. مجھے کدھر دیکھنا ہے؟ میرا نام نبیلہ شاہین ہے اور میں عورت فاؤنڈیشن میں ایز پروونشل پروگرام مینیجر کام کرتی ہوں. آج جو ہم نے ایکٹیویٹی کروائی ہے، اس ایکٹیویٹی کا مقصد یہ تھا کہ ہم بالکل گراس روٹ لیول پہ جو عورتیں ورک فورس میں ہیں، جو کام کرتی ہیں، ان عورتوں کو صنف. السلام علیکم، میرا نام سمیرہ ہاشمی ہے، میں ریزیڈنٹ ڈائریکٹر ہوں عورت فاؤنڈیشن سے. آج اس تقریب کا انعقاد عورت فاؤنڈیشن اور او ٹی ایم کے تعاون سے کیا گیا. اس تقریب کا جو بنیادی مقصد تھا، انفارمل وومن ویسٹ ورکرز کو ایک تربیتی سیشن دیا گیا، آگاہی ان کو دی گئی جینڈر کے حوالے سے. السلام علیکم، میرا نام ناصر اکرم ہے اور میں او ٹی ایم کنسلٹنسی سے ہوں. یہ آج ہم نے یہ ایونٹ آرگنائز کیا ہے عورت فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کے. اس کا بیسک مقصد جو ہے وہ اویئرنیس دینا ہے عوام کے اندر اباؤٹ پولیس پروجیکٹ آف یونوپس، جو کہ ہے کہ ہم. خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے، جہاں بہاولپور ڈی پی او اسد سرفراز خان کی کمانڈ میں تھانہ سٹی حاصل کی کامیاب کارروائی، ڈکیتی اور چوری کی متعدد وارداتوں میں ملوث ملزمان گرفتار، لاکھوں روپے مالیتی چوری شدہ موٹر سائیکلیں اور نقد رقم برآمد. تفصیلات کے مطابق ایس ایچ او تھانہ سٹی حاصل پور محمد احمد چیمہ نے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور مؤثر حکمت عملی سے اسپیشل ٹیمیں تشکیل دی. ڈکیتی، چوریوں، سرقہ بالجبر کی متعدد وارداتوں میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا. گرفتار ملزمان کے قبضے سے چوری شدہ لاکھوں روپے مالیت، 24 عدد موٹر سائیکلز اور 3 لاکھ روپے نقد رقم برآمد کر لی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور ان کے اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک.